حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص یہ درود پاک پڑھے اگر کھڑا تھا تو بیٹھنے سے پہلے اور بیٹھا تھا تو کھڑے ہونے سے پہلے تو اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ وہ درود پاک کیا ہے؟ پڑھ لیجئے، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم۔